مخرج نمبر دور اقصائے حلق یعنی حلق کا پچھلا حصہ جو سینے کی طرف والا ہے، اس سے یہ حروف نکلتا ہے حمزہ اور ہا. مخرج نمبر تین وسط حلق یعنی حلق کا درمیان والا حصہ، اس سے دو حروف نکلتے ہیں عین اور حا بے نقطہ والے، ان کو عین محملہ اور حا محملہ بھی کہتے ہیں. مخرج نمبر چار ادنائے خلق یعنی حلق کا وہ حصہ جو منہ کی طرف والا ہے، اس سے دو حروف ادا ہوتے ہیں غین اور خا نقطہ والے، ان دو حرفوں کو غین مرکبہ اور عین معجمہ بھی کہتے ہیں، خا مرکبہ اور خا معجمہ بھی کہتے ہیں. یہ چھ حروف ان کو حروف خلقی کہتے ہیں.